اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ جس جگہ ہم موجود ہیں جی گورنمنٹ پرائمری اسکول کوٹھا بارہ خیل کوٹھا تحصیل ٹوپی ضلع سوابی یہاں پہ جناب آج ہم وجیلنس انجینئرنگ گروپ کی ٹیم کے ساتھ آئے ہیں اور یہ اوپر قبرستان ہے بیسیکلی میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں ایک مسجد ہے اس مسجد میں کچھ معاملات چوری ہونے کے تھے جس کی وجہ سے کیمرے لگانا پڑ رہے ہیں بڑے افسوس کی بات ہے تو وجیلنس انجینئرنگ گروپ کی ٹیم کیمرے لگانے کے لیے یہ وجیلنس انجینئرنگ گروپ کی گاڑی اور یہ مسجد حضرت بلال ہے جس میں آج ہم جا رہے ہیں جناب ہماری ٹیم کیمرے لگا رہی ہے آپ کو دکھاتے ہیں جناب وجیلنس انجینئرنگ گروپ کی ٹیم یہ ہمارے علی رحمان صاحب ہیں جی انجینئر ہیں ہمارے کیمرہ لگا رہے ہیں ہاں جی علی صاحب کتنے کیمرے انسٹال ہو گئے ہیں اچھا ویری گڈ زندہ باد یہ مسجد حضرت بلال ہے اور یہاں پہ کیمرے انسٹالیشن کا کام شروع ہے یہ ہمارے دوسرے ممبر ہیں جی اب یہاں پہ کیبلنگ کر رہے ہیں یہ کیبل اندر آ رہی ہے اور یہاں سے یہ کیبلنگ کر رہے ہیں ویری گڈ بہت پیارے مناظر جی مسجد حضرت بلال تحصیل ٹوپی ضلع سوابی کوٹھا گاؤں کا نام ہے جی کوٹھا یہ خوبصورت مناظر آپ دیکھ رہے ہیں